Bismillahirrahmanirrahim. Eden ak majlis-e nikahız. Dashvash panni gober. Ich panni hamshar to ich panni baradar es. Qareebi bistinch. Shariatan shu isha khub surat rishta asan ye. Don bazan lekin ami shuruat se gasan shu jayiz bana sirf nikah ki shakl mein as. Allah tbarak wa taala sunch bada karam te ehsan yanzan Allah tbarak wa taala ni nikah che shakal as des. Warna shi nikah ki Yaş orvanı kandır, ismonuz nikah. Yem don nafran hem derişte jordan ki edvar insan baki samajen maz acib garip tüm naz tüm tufanç Allah pak bacevin. Kesin insan haran kasa nişan kandır yem kom şakalış. İslamın bana var ya sadiye. Don naf don yemin yem zan zıbaz bana ne belçi hun jordan kota asan bana hun. Parmuk ki yem zift kayın tay yem vuchan. Manası berişte. Lekin final gas tel zithan hun delzan yim pan va yemis bachi ta ladkas aise yel tin raza mandi zithan hande sith aise agar zithan hun zivat marzi aise yemin sherin hun raza mandi aise tel chun nikah durust aur agar shere gor bel farz mahalis majin raza mandi bagar tat che bod masla pano khadra aisha radhiyallahu taala ana sun shuri riwayat nabi alayhi salam farmo tat nikah mutalliq man tazawwaja bi ghairi waliyin fa nikahuha batilun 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 Yut nikah, yuzan bagayri zihçanın razamendi iyi karna. Su nikah çüyünü. Bu şeriatın mıydı aşbayı çiz. Kaysa otmaz ya ki gaflat gəsiz, agar şirini havalı karo, mümkün tüman tərini fikri ki, zamanıq tutturun çü tüman asan uyguş nay. Payı çükün tüman gəsin sirip zahiri şakli kun atın. Yani duankıma diyi hay kan kan kensa. Lekat taytın tovuk nay. Toyil çiz pahanı, toyi tuhun rişte çelini ki, tayi kayrı nim zihç. Or zihçan ma aysini mizajan hız bata ki, Zihtmanin tayi kerti mishan gar grehisti thik chika anus aur chika thik lekin mizaj rala bachi sina taman ma isne pata kya is humche pirani zamana ka shu no generation hin mizaj cha alag alag hormo gimuchan lakat isi tum shu kota khob surat dashwaini hin raza mandi zihtan hin te aur imis bachi imis ladkas ne raza mandi pat ye li chiz go am pat shehrat bana pas ban kar vaq kam to gais ek si jay jama elan karyo aisa sa jiman don shirin kya parun nikah parun نہ شو پیال سے تراو نہ شو پسلے کارن نہ شو بتا دیو نہ شو چائے سان کچھ بھی نہیں یہ سا گسی سا جمع اعلان کریو ام پتن لوک کتا نفر سامن ایتی پیرو نکاح ایتھے سن کے نکاح پارون چھ نکاح چھوانن یہ سنس خطبہ پارن چھ یہ سنت سنت چھ نکاح چھوانن انوے سی میں رضا مندی سان وچ دو نہ ہنس مے دوت مے چھ پانو نفس بیا چھ دپن مے کیا کر مے ہز کر مے قبول اور یہ نفس قبول کرنا اس منسو شریعت اک چیز لازم تھا چھ منن مہر بس ساد شی یوت ساد شن بے کنجے کی یعنی کچھ بھی نہیں مہر پن نے حیثیت کری وعدہ یہ حیثیت لڑکا سا ہے نہ کہ مہلس کیا اس نکاح شو لڑکا سن مہلس شو نکاح اسے لڑکا سس مہلی حیثیت ہے سم حیثیت مطابق کرن تات مس کے مکرم بخل کی سو کیا جائے سو اس عرب پتی سو تھین کرور من مہر سو اس کرور پتی سو تھین لشن من مہر سم سوچن وی سہ کمزوری ومز نہیں سنت مہر چھ پنہ مال مطابق یہ ہے کہ کنس ساسن من گھت کنس لچن من گھت اور یہ پاسبل کنس کرورن من گھت برا فرم مہر کرو ادا ایجاب قبول گھت یہ سا گو رشت ٹھیک گئی اک نو زندگی شروعات خوبصورت رشتہ شروعات لیکن دشو پتہ اصل پہ تھی ساری تجربہ ول یت من کہیں تہ شاید اس بے نکاح آس یت من ساری اس من نکاح سپدمت زندگی یل خوبصورت گنڈکی دور پہ پکنا یہ پکان خوبصورت اللہ پاک بچوین پرین چھ سمجھا دپن مندو دون بوسن رشتہ بوجھ تو آئین شیش اگر اتھ اک پھر پھل گئی سمجھا کہ اعتبار ون یعنی پتہ سا پھل ات روزان کن درجس من ام مطلب گو نا کن موقع پہ گھس اختلاف نہیں مراد مطلب تمہیں آئی کھو اگر ات کان چوٹ آو یہ پہ ات رشتس بت بدمزگی پید اس لیے گھس شروعس مزے آن ان دشوینی بچن پتہ کہ اس رشتہ یت رشتہ ست جڑن ول اس کیا ڈیوٹیز وی اوت ہی اک چیز مثلاً اس آئی ونکس یور اہس معاشرس من مطلب اہس عجیب غریب چیز امس بچی نکاح سی نیتن امس لڑکس نکاح سی نیتن حالانکہ مطلب اس ونکس نکی حوالہ کت کرو دہن منٹن پانچن منٹن یہ بوز اہس نہ بوز لڑکن نہ بوز لڑکی حالانکہ ون کمن ہاں اگر گرکین کی کات ون بچی ہندن گرکین چلو تم ون یتنس لڑکس ہندن گھر والن آت ون والد صاحب آ برادر آ تم ون تم زت
لیکن اصل کتھ کمن حض بوز سن اس وی سسٹم تیار گھن لہٰذا یل نی یتن مجھے تیار گھن یہ کی اس لیے یتن ہوں تھی صرف یہ میسیج نت اس مناسب سہ گو یم بچی ول یتنس بچی ہند طرف یم زن والد صاحب تہند پتر یتنس آمت ذمہ دار یہ ون بچی اس سے نو رشتہ شروع گھن وول کوری ام خطر کیا ٹھیک کر اور یہ لڑکہ ول تم ون یور گھت کمس خوشی ہوت بنا کی بڑ ذمہ داری امس بچی تسان لازم اور امس بسا بنو تھی اگر یہ سمجھن نا اس کت پہ گھر زندگی خوبصورت الل ٹف وت تو آئے دون گو رشتہ یتھ پہ اس کرن آز تائیں پتہ چنا یہ مسلمان وچ بنو تھی اک گو مولوی صاحب کر نصیحت بیا گو کان بزرگ گھر تجربہ کس بنیادس پہ نصیحت مول کر زندگی ہندس تجربہ کس بنیادس پہ پنس نیچوس پنہ کوری نصیحت سچ اہم لیکن بیا گو اس خدا صاحب نصیحت کر اس دون بچن رب ذوالجلال نصیحت کر سہ کت نظر انداز کر چیز اہم سہ کتا اہم اس لیے ان شرین الل ٹپ گھس نی چیز گھن کی مطلب بہت لکٹے آیوک چیز دون بچن یہ رشتہ گھس شروع پہ احکام کہ دل تھی رشتہ گو ون کت پہ گزرو زندگی مثلاً ات من شرم کی سا یہ خاندار خاندارنی نش گھس خاندارنی نش گھن برہ پن ضرورت پور کر کیاز یل حرام نش انسان پن پان بچائے پتہ گھس پنس بسس نش جائز طریقس من ات تہ امس ثواب تران نیت کیاس بہ گھس نبر کن حرام کامہ من مبتلا گھن اسلام خوبصورت دین پنو لیکن ان سا پن خواہشات گھ یز غالب ٹھے گھس مشتی شریعت حکم ترمیزی شریفس من روایت خاندارن نش گھت امس تھزو گوڑ ڈیکس پہ یتن منز باغ ڈیکس پہ مستس پہ ات اتی کرزس مستس تھف اتی پرز گوڑ دعا اللہم جنبنا الشیطان خدا اس دشمنی بچن تھزی شیطان سن تو شیطان سن شر نش چلو گو پان خطر کرزو دعا تعلق قائم کرنے برو کرزو دعا ٹھیک و جنب شیطانا ما رزقتنا اور اگر ازکس ملاقات من ربا ٹھے سنس تقدیرس من اولاد شر آس تھومت لیکھت کہ آز ہسا سوزک سہ اولاد اس اولاد نعمت ازکس ملاقات من رب سی تھزن شیطان سن شر نش وچ وی دب اخ انسان مطلب اگر یہ چیز پرسو اس تھی کی یہ شاید آس نس من تنسی زندگی من آز تین خبر اگر وی وی آس بوزمت کیاز وی ون کش پہ دین کہ امہ انداز حقیقت برہ کن لیکن ون تن دن تمہ آئی دن فارم یعنی پور وضاحت دینس کر اگر اختلافی چیز اختلاف نہیں بنیاد ہم سان دین کم رنگ رنگ اس من تس خبر کسا غفلت گمت اس تسن دعا پھرمت کی تمیک نتیج کیا نیران تم اس پتہ مول کر پنہ آئی نصیحت بڑ بب کر پنہ آئی نصیحت زیٹھ کر پنہ آئی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کران نکی کے حوالے سے نبی علیہ السلام دون بچن نصیحت کران کہ کیا کرو اور پتہ فرموک تمس بچس یہ دعا گھر مشت ات پہ پن تعلقات قائم کران تمہن تعلقات من شیطان سن اثرات کھلت ون بہ واضح کی شیطان سن اثرات تہ داخل گھن اور اس بچہ یہ چنا سو اثرات شیطانی اثرات ستن سی کم اثرات ہے وچ یہ تم فرماوان یہ سلم حقیقت نظرن من اس حقیقت نظرن من اس لیے بھائی اس ونکس خطبہ پڑھا چار منٹ کے پڑھو اس وی یت مجھے تھی وچو یت مجھے ترے آیت تو پڑھان ترشوئنی جائن سے آئی الذین آمنوا اتقوا اللہ خدایس کھوچو تقوا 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 یعنی یم تہ نکاس نکھ نکس خطبس من آیات پھر مچھ نبی علیہ السلام یمن سارن آیاتن من اکوئی لفظ بنیادی مضمون سہ اتقوا اللہ خدایس کیا مطلب امس بچی سبق ون یور گھن کوری یعنی ٹھے دماغس من یہ چیز آسی بس برس مل سن کور بس ناز نعمتن من آمت تھونہ یت گرس بہ گیس تت اللہ پاکن آسن سوزمت ہاں اور لڑکس تہ خیال اس بچی مینس نکاس من سہ پڑم لیچمس آس واجن گرچن لہٰذا یہ نا خوبصورت نا بنو زندگی یم ظہری چیزو سی کی خوبصورت بنو زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ سن دین زندگی من ان سی تقوا یل آسو تیل خاندار پانچ ہائی پھر سوچان یس مے خاندارنی ام آئی یہ تیز کت وی پانے سوچان امس بی کہیں تم کر یعنی سمجھا چیک پانے سوچان نہیں یس مے ات کر شرارت جملہ خاندارنی ون پوز سو اللہ کی قسم یہ بیس موقع پہ خاندارنی بسا اوقات سہ دلس تن لوگمت لیکن امس خوف خدائس برہ کن پگہ ات کا جواب یہ روس بیک پہر کھنڈ گھن ات روپیہ ہاتھ کھانا چیز ان امی آئی امس حیثیت ات ان پہ پتہ کت لاگان دپان صبح اس مے کت چکن زور پہ وی مے پہ ون کی تک دزی معافی یہ کس چیز امس ون
یہ چھ مسیس تقوا ایس نا خدا ایس برن کچھ میں پگا یہ بوس چھن میں نوکر کی یہ خاندارین چھ میں نوکر کی چھ میں جیون ساتھی چھ رفیق امس کمی چھ میں زندگی گزارن یہ کس کے مطلب دون بوسن ہن زندگی اس ڈیفائن کر قران پاکن نا سو چھ انتہائی خوبصورت اور حدیثن مز اس آو اس پٹی ون کیس مطلب اخ مصیبت اخ لو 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 میرج لو میرج لو میرج اور ایم نیو طوفان معاشرم نیون خدا تباہ تو برباد کرت شریعت چھ ون دون بوسن زندگی من گس محبت آسن پر ساری کھو زیادہ گس آسن لیکن سو آفٹر میرج معاملہ اس یتن چھ گڑبڑ سلم کیس آسن چھ بیفور میرج سلم گنا پر آفٹر میرج جیل نہ تو کرو پت چھ تیل گنا پت چھ نہ کرن گنا بیفور میرج چھ یت چھ جرم اور آفٹر میرج محبت لو نہ کرن یہ کیا چھ بزن ونو تم مثلا بوزن تو روایت بخاری شریف چھ روایت بہ زمن شری یل نہ بوزن تیل کیا کران اس چھ شرین تو دین ون یمن دون خصوصا رشتہ تمن وات نام میسج نا یہ پیرو گڑ نکاس چھ رخصتی چھ ایز ایز اشتہ کوتا جلدی وان چھ من ونو تو بخے بہرحال رخصتی چھ کتاب نیو فی الحال پیرو تو ہپیرے پیر سمکھو گڑ کیا پیرو گڑ پیرو کتاب کہ ژے کیا چھ خاندار سند حقوق تمس کیا ونو ژے کیا چھ کتاب چھ موجود بیوی کے حقوق شوہر کے حقوق کھو پر ہم حقوق ہو کیا پہ ہاں اسلام ون نہ یمن کمی اعتبار چھ زندگی گزارے بہرحال خاندر پتہ کمی آئی اس محبت نبی علیہ السلام پن گھر واجن سے کران بخاری شریف من سے روایت باقین حدیث کتابن من تچ عنوان پٹھ کن چپٹر لکھت تچ یہ عنوان کیا مرد سن چھوٹ ہے کیا زنی استعمال کرت زنی ہن چھوٹ ہے کیا مرد استعمال کر آب کیا حوال مطلب اس آب چھوٹ کور مردن ام پہ تھے کیا زنی استعمال کرت اس زنی کور چھوٹ یہ کیا ام سن خاندار استعمال کرت ہیکیا کرت کن نہ ہیک کرت یہ عنوان پٹھ کن من کن سے روایت اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماون کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو بس ہسا ات حالس من سران کران کہ اس آب بالٹی اس آسان یا آب ٹب اس آسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلان آب تراون اس پنس بدن مبارکس تمل تلان اس ام پتہ اسس بہ تلان پتہ یل بہ اسس تلان ام پتہ اس یعنی لگا لا وار وار نبی علیہ السلام اس تلان اس کل حضرت عائشہ پرارن نبی علیہ السلام اس مکلان تر حضرت عائشہ کیا اس ممکن بانا عائشہ لوکٹ سو چھن معاملہ لیکن مسئلہ گو یتن ثابت اہن حظ خاندار نیون چھوٹ آب ہیکہ مرد زنی استعمال کرت اور زنی ہوں دینے پنہ خاندار نیون چھوٹ آب ہیکہ مرد استعمال کیا حضرت عائشہ سن دستی مبارک تہ لگ نبی علیہ السلام سن دستی مبارک تہ لگ گو مسئلہ صاف اتین چلو یہ مسئلہ گو سہ اتینس لیکن اتہ چھ ترم فکر کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تہ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ یہ چھنا اکسی باتھ رومس مز یکجا کیا کران غسل کران یہ گو نا ثابت یہ کوتا محبت یہ محبت ہے اگر خبر کس خبر گئی تو بلکہ اگر امہ نش برہ پہ گھو بہرحال تھی گھو میں تر روز میں تھی پہ وچان مولوی صاحب کیا ونان یہ ماں ونان علی اعظم بلا تب لوگ یہ بہ کت ونان یعنی خاندر پتہ اس محبت یت شکل تم سے سارے شیرتن کیا دس مز انتہائی محبت کمہ پتہ خاندر پتہ مطلب یہ کور چھنا ہیچن ضرورت کہ بوز کوری ثنا یہ کر زین پریت کن چیز پہ سو کیا ونان سو اعتراض آرگیو ثنا ہمیں چھنا ون یہ نا پن یہ تھاق چھنا رس کن رسان سو سٹیٹس پن مزن من ہے یہ یت پہ ون یم چیز رشتس بدمزگی پیدا کران اگر مطلب رس کھنڈ کان روش خاندار خاندار زمین دار امس گھس پتہ آن اگر بہت روشس یہ گھس کت ترک کت تیل ترک گئی رشتس مز آو بگاڑ یہ دلس اثر کران ظہری چیز نبرم چیز سے کت کر متاثر دل بدلو پتہ کیا رت یہ چھنا ہچنونی چیز مثلاً یہ کور پزی یہ حس تم ونکے وہ معاشر تباہ نیو کرت بہ چھو قرآن پاک آیات بوزن بہت ونان مطلب معاشرس من امس بچے گھس برابر آن پتہ کہ یتھ ماحولس نو ون گئیس مے اس گھر اک بلفرض اک ماحول اک مول اس مے اکہ آئی تھاون موج بیکہ آئی لیکن یتھ ماحولس مز وی وچ تت وچھ مے اتیک ماحول چھ تھوڑا ڈفرنٹ کمہ گھر نش سانہ مالنہ نش امس کت مز چھ ایڈجسٹ گژھن یہ چھنا ہیچناون یہ چیز امس چھنا ونن غلط چیزس مز چھس نہ ایڈجسٹ گژھن کیہ ونہس مز نہ لیکن زندگی ہز لیول یمہ آئی تمن آس کھین اک ماحول وتن بہن یہ ماحول یہ تمس تی ضرور ات مجھ پن پان امس نت مز سیٹ کر یہ امس ون خاندارس مثلاً خوش مزاجی تھی بوزو یہ کت رشتہ گئی تباہ تو برباد ونکس سانس معاشرس مز رشتہ تم صرف رشتہ کاغذی اعتبار
لیکن اگر حقیقتس مز وچھو دون بازن زندگی شان نظر یون سو کیا گو اگر 7% اس نظر دیمو ہاتن مز 50 تم یم صرف کمپرومائز کرت چھ ونکس تری وری چت جی وری ہت پانوی بز یعنی ہت پڑ اگر وچھو تم چھ تم در ون کیا کرو اے ون زای شوری سن سن بلا ون کیا شوری موجب پیو کر گو یم چھ ین بز یم کای موجب چھ ون بز شوری موجب یم چھ ون بجری موجب یزام بوڑ بوکت گسمے ہت چھ دپان اے بی کیا کر ون کپر کر ون پنچا مس گو یم چھ مسائل رٹ می تھمت بز جڑت ورنہ چھ ین یم ز بز یم کای چھ بز یہ گس بوڑ اسہ تہ گن ہن مز گرفتار یہ گس بوڑ اسہ تہ نبر کین کت مز انسان چھ نہ اللہ تعالی بچن بڑ ایو گنا کر ہن نظر وسس اس لیے دون یہ اصل پر سمجھا ہوں مطلب خاندارس چھ مزاج مطلب خاندارس خوش مزاجی امس خاندارن چھ پنن پان خوش مزاج چھ سا بناون کنے نہ امس چھ بناون خوش مزاج بہ ونو تہ مطلب اکھ لکڑ مثال دم بہ تہ ایک جے اس خاندارس زبردست خوش مزاجی کیا سو چھ نبر درومت واریہ زیادہ ووتمت بیوٹمت آفیسر اس اس بچی اس یس یہ چھ خوبصورت اس امس خاندارن نکان مز آئی لیکن یہ چھ زیادہ نبر درامت سن ساد اکس ماحول مز روزمت یہ روز آئی مال ات وروی تہ پتہ کمہ آئی ساد آئے پائیتھ لیکن جلدی تور امس فکر نہ مینس خاندارس اس لیول امی لیول ہن خاندار مے ثاڑن بس نا تمہ آئی یہ چنہ وتھن بہن نبر یہ دہس مز بچن ساسن وچن نبر چاہے تم ہمشیر ناوس پہ کن ناوس پہ لیکن وچن لہٰذا مے پن پان ایڈجسٹ کر تم کور مکمل پن پان تیار کم خاطر شرمند چھ کت کی لیکن رشتہ بچاؤن کے اعتبار سہ گا اس مے وون یم مے وون یہ ام کور مے یہ کہانی وی سہ بسا اوقات گھن بیوٹی پارلر تہ کم سند موجود بگو پیپر نا اور تہد رشتہ بڑ خوبصورت یتن نا یم چیز آسن رشتہ بگاڑ بنا پونسہ ہک رشتس خوبصورت بنوت نہیں نہیں سون تو چند ہک زیور ہک اللہ کی قسم رشتس خوبصورت بنوت کی رشتہ دون باسن خوبصورت صرف اکی چیز سر گھن سہ گو انتہائی محبت ست انتہائی محبت یعنی یت نا کھانا حدی کن روز تیوت زیادہ محبت دشوی یہ ہچن ہوتی یہ ہچن نش مطلب اگر لڑکہ تو لڑکی صرف اخ چیز نند آئی کرس کرو کت ختم اگر لڑکہ تو لڑکی مطلب پگہ آز رخصتی پگہ پانو بہن اتی نند آئی کرت کی چیز اس کیا کرن دہی دہی ثر دہی اگر اخ اصول اکوئی اصول تین نند آئی کرت ام سی بگڑے رشتہ لڑکہ دپ بچی وچھ سا ہے چی رشتہ دار تم رز تھا میری ڈیوٹی ژ کر زن پنہ رشتہ دار فکر اور میے رشتہ دار تم کر رز ث خاندار دپس ٹھن ازک پہ پنس مالس ماج پن بین پنہ زن ٹے بائی کاکن ٹھن کم سے خوش تھا یہ میم کم یمن ست معاملہ کر اور میان رشتہ دارن اس ٹھے حس اس ٹھے ہرباب والدہ نسبتی والدہ نسبتی یہ ہسا کرک سر اگر یہ اصول اپنا یہ نا کتہ رشتہ بگڑے کم ست کہ خاندار سے دپان مینس رشتہ پنس رشتس پان واتن خاندارن کمس ہوں ہندس واتن گئی جنگ ہے ٹھیک مین پرسن ہے ٹھیک مین پرسن مطلب اس لیے خوبصورت رشتہ بناؤ خاطر ضروری ان دین دشوینی پڑھ اور گرکین ذمہ داری لڑکس تہ بچی تہ کہ یہ ریڈ کریں امس بچی ہند کس مزاج لڑکس ون گوبرو بچی چھ مزاج امی آئے ٹھہ کر پن پان امی آئے امس ستھ کر معاملہ اتھے اتھے پہ بچی ون موج اور ون بڑ ہمشیر آس یم وچمت یہ ثنے امس کی مول مہ ہس پرسہ کمہ آئی چھ خاندار کتھ پا سنی اک انداز کہ امس خاندارس کت مزاج یہ مطلب امس کت کرنے پسند امس خاموشی پسند خوش مزاجی سا اندس کن رو مطلب یعنی بڑ بین طے کرت موج طے کر اتی کر پہ امس کور نصیحت پانچن ٲٹھن دہن چاہے کورت ریڈ یہ پن خاندار مے ون کیا ہومس تر فکر دپس امس ست کر یم آئہ رشتہ گئی خراب اللہ کی قسم اس سنان یہ رشتہ نی بنیاد یہ قرآن پاکن کر اوائی تفصیل وضاحت دون بچن ہن زندگی کیا دون بچن ہن زندگی چھ دون بچن ہن زندگی کی یہ معاشرچ بنیاد کس دون بچن ہن زندگی کیا چھ معاشرچ بنیاد بہرحال یت فرموک تقوا تقوا لہذا اس تہ یتن اس تہ ام تقوی ضرورت کیا اگرچہ ان ون کر تمن وون لیکن اس خاندارن اس تہ بچائے خاندارن پہ ظلم زیادتی کرنے صرف اللہ تعالیٰ سند خوف ورنہ انسان جانور بنان اس قاری امیر الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ تم حس بزرگ نبر تم یور اس تم اس پہ فرمان اخ کت بار بار اس تم سادگی من فرمان فرمان ہم سب غصے کے مریض ہیں
نمبر اسے سانی شرارتو گدو ووت سر نہیں اور سچ فرمایا انہوں نے سچ اللہ کی قسم میں بھی اس کا مریض ہوں پر ہم سب غصے کے مریض ہیں پتہ ہے حضرت فرماؤ عجیب دمن جو کہیں غصہ نہیں کرتا وہ اپنے گھر میں بیوی پہ غصہ کرتا ہے اس نے کوئی نہیں چھ شرارت کرن سو کیا چھ کرن کیا اس خاندان کی مس پائی چھ دبیت اپر ہینڈ چھ نا ہمیشہ مرد سمجھن می چھ پرو اس نے کون جے چھ یہ شرارت کرن سو کیا مس کرن تی ونو یہ شرارت اولادن موسمن پڑ اگر شرارت نہیں بچائے سو بچائے سیر بھی ہوئی تاکوا اس لیے چھ اس تے امی ضرورت اللہ پاک دین عمل کرنے کو توفیق